नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह बड़ा ही गफूरुर रहीम है। इतना गफूरुर रहीम है कि एक अरबी का शायर पहाड़ी पर बैठकर शराब पी रहा था। हवा चली, शराब की बोतल गिरकर टूट गई, शराब बह गई। अब ये आसमान की तरफ मुंह करके कहता है, क्या तू रब है या माज़अल्लाह मस्त है तूने मेरी शराब बहा दी। अल्लाह को इसी वक्त गुस्सा आ गया, इसका मुंह, हाथ और पाँव काले हो गए, फटकार पड़ गई। ये फिर आसमान की तरफ मुंह करके कहता है, या अल्लाह तूने फिर भी रब वाली नहीं बल्कि बंदों वाली की है। अगर मैं बकवास कर ही बैठा था, अगर मैं भूख ही बैठा था, कि अगर मैं गलती कर ही बैठा था, लेकिन अल्लाह तू तो रब है, तू ही माफ़ कर देता। जब इसने इतनी बात कही तो इसका रंग सही हो गया, इसकी फटकार ख़त्म हो गई और रहमत बरसना शुरू हो गई। इसके बाद इसने अपनी इस पूरी ज़िंदगी रब के आगे रोते रोते ही गुजार दी। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि इसको इतना यकीन कामल तो था कि अल्लाह जो है वो बड़ा ही गफूरुर रहीम है, वो माफ़ करने वाला है। उसकी आदात जो हैं वो बंदों जैसी नहीं हैं, बल्कि वो गफूरुर रहीम है, उसकी आदात सबसे अजीम तर हैं। एक आदमी फ़ौत हुआ। बताने वालों ने बताया कि अल्लाह के नबी को इत्तला दी कि या अल्लाह के रसूल, फ़लाँ आदमी फ़ौत हो गया है, आप इसका जनाज़ा पढ़ा दें। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पास बैठे हुए थे। कहने लगे, अल्लाह के नबी इसका जनाज़ा ना पढ़ें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, क्यों उमर? उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, इन्नहु राजुलुन फ़ाजिरुन, अल्लाह के नबी वो तो बड़ा ही गुनाहगार आदमी है, इसने कभी कोई नेकी की ही नहीं, इसके तो बड़े बड़े गुनाह हैं। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे, हमारा ये नबी जो था इतना अजीम था कि हम लोगों के ऐब तलाश करते फिरते हैं, उनकी इज़्ज़तों को उछालते हैं, लेकिन अल्लाह के नबी लोगों की नेकियां तलाश करते हैं। हम किसी मुसलमान को फंसाने के लिए हज़ार झूठ बोलते हैं, हज़ार तरह के बहाने घड़ते हैं, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे वो उस इंसान की पर्दापोशी करके, उसकी नेकियों को हाईलाइट करके कोशिश करते थे कि उस आदमी की बख्शिश हो जाए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहते हैं, अल्लाह के नबी जनाज़ा ना पढ़ना, सफ़े बंदी हुई हैं, नबी करीम जनाज़ा पढ़ाने के लिए तैयार हैं। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला कहते हैं कि अल्लाह के नबी जब इसने कोई नेकी ही नहीं की तो आपको इसका जनाज़ा पढ़ाने से क्या मिलेगा? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, कोई है जो इसकी नेकी की गवाही दे। वही बंदा जिसने आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला दी थी कि फ़लाँ बंदा जो है वो मर गया है, वही आदमी कहने लगा, अल्लाह के नबी आपको मालूम नहीं, कल रात जब हम दुश्मन के मुकाबले के लिए गए हुए थे, जो आदमी पहरे दे रहे थे, अल्लाह के नबी ये भी इन पहरेदारों में शामिल था। ये भी सारी रात तलवार पकड़कर अल्लाह के रास्ते में पहरा देता रहा है। इसकी एक रात तो अल्लाह के दीन के लिए लगी हुई है। अल्लाह के पैगंबर ने इसकी नमाज जनाजा पढ़ा दी, फिर फरमाया इसको जाकर लहद में उतारो। सहाबा ने इसको कब्र में उतारा। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मट्टी डालते जा रहे हैं और फरमाते हैं, ए मरने वाले, ये जो तेरे साथी हैं इनका गमान ये है कि अल्लाह तुझे माफ़ नहीं करेगा क्योंकि तू बड़ा गुनाहगार है। लेकिन मैं नबूवत वाली ज़बान से कहता हूँ कि तेरी अल्लाह के रास्ते में लगी हुई एक रात जो है वो कबूल हो गई है और तेरी सारी ज़िंदगी के गुनाह जो हैं वो बख्श दिए गए हैं। इस कायनात में कई बंदे इस तरह के भी आए हैं जिन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी की तमाम रातें ही अल्लाह की राह में लगा दी। अल्लाह ताला जो है हमें अपने दीन के लिए रातें जो है लगाने की तौफीक जो है वो अता फरमाए। मदीने के रहने वाले एक आदमी को पता चला कि फ़लाँ जगह जहाद हो रहा है, जहाद की बड़ी ज़रूरत है। इसने अभी नई नई शादी करवाई थी। ये मदीने का मुजाहिद तैयारी करके बॉर्डर पर पहुंच जाता है और जाने से पहले ये अपनी बीवी को 30,000 अशरफियाँ देकर जाता है। कहता है, अल्लाह वली, मैं तो अल्लाह के रास्ते में जा रहा हूँ, ये 30,000 अशरफियाँ हैं, इनको संभाल कर रखना, चोरों डाकुओं से बचा कर रखना। ये मुजाहिद अल्लाह के दीन के लिए चला गया। अल्लाह के रास्ते में जहाद करते करते अल्लाह की राह में लड़ते लड़ते इसको 27 साल गुजर गए। जिस तरह
کشمیری مجاہدین بیچارے کتنی دیر سے لڑ رہے ہیں، اور ہزاروں مسلمان کے بچے جو اللہ کے دین کے لیے کشمیر میں شہید ہو گئے ہیں، قیامت کے دن ان کے خون کا جواب کون دے گا؟ وہ مدتوں سے لڑ رہے ہیں، ان کی عزتیں لوٹی جا رہی ہیں، بچے ذبح کیے جا رہے ہیں، مسجدیں محفوظ نہیں ہیں، ان کا مال و جان محفوظ نہیں ہے۔ انہوں نے کئی سال لڑ لڑ کر اگر چند پہاڑیوں پر قبضہ کر لیا ہے تو دنیا کو تکلیف کس بات کی ہے؟ آج جیسے فلسطین میں ہو رہا ہے، جو مجاہدین ہیں وہ طویل عرصے سے وہاں پہ لڑ رہے ہیں، تو اس آدمی کو گھر سے گئے ہوئے 27 سال گزر گئے ہیں۔ تو ایک رات جب یہ رات کی چاندنی دیکھتا ہے، آسمان کے چاند کی طرف دیکھتا ہے، تو پچھلی زندگی کا وہ موسم یاد آ جاتا ہے، وہ بیوی یاد آ گئی، وہ مدینے کی گلیاں یاد آ گئیں، وہ مدینے میں اپنا گھر یاد آ گیا۔ 27 سال بعد ایک دن رات کو اپنے امیر لشکر کے پاس جاتا ہے اور اس کو جا کر کہتا ہے، جناب مجھے اللہ کے راستے میں جہاد کرتے کرتے 27 سال گزر گئے ہیں، آج میں واپس جانا چاہتا ہوں، مجھے اجازت دے دی جائے۔ امیر لشکر اجازت دے دیتا ہے، یہ نوجوان گھوڑے پر چڑھ بیٹھتا ہے، جو گھوڑا دڑاتا ہے، سفر کی منزلیں طے کرتا کرتا مدینہ طیبہ پہنچ جاتا ہے۔ اس کو اپنا گھر تو یاد ہی تھا، کیونکہ مدینے کی گلیوں میں اس نے زندگی گزاری تھی، یہ اپنے گھر چلا گیا۔ اس کے جہاد پر جانے کے بعد اس کے گھر بچہ پیدا ہوا، اب وہ بھی 26-27 سال کا جوان ہے۔ یہ اپنے گھر میں داخل ہوتا ہے تو وہ بچہ اس کو روک دیتا ہے، اس نے دیکھا کہ میری غیر موجودگی میں میرے گھر نوجوان پی رہا ہے، یہ غصے میں آ گیا اور کہتا ہے میری غیر موجودگی میں میرے گھر کس طرح پی رہا ہے؟ وہ کہتا ہے یہ گھر میرا ہے، یہ کہتا ہے گھر میرا ہے۔ حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا دور تھا، اصل میں وہ جو گھر پھر رہا تھا وہ اس کا بیٹا تھا، اور امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا اس کا استاد تھا۔ کتنی بڑی شان ہے کہ وہ امام مالک کا استاد ہے، یہ بھی اللہ کا ولی ہے، وہ بھی اللہ کا ولی ہے۔ اس کو آدمی کو کوئی پتہ نہیں ہے یہ میرا بیٹا ہے، اس کو بھی پتہ نہیں ہے کہ یہ میرا والد ہے۔ لوگ اکٹھے ہو گئے، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ فرمانے لگے، بھائی اگر تو نے مکان کرائے پر لینا ہے تو ہم تجھے اور مکان لے کر دے دیتے ہیں، جھگڑا چھوڑ دے۔ امام ربی رحمۃ اللہ علیہ کو پریشان نہ کر، یہ کہتا ہے آپ صاحب مجھے ہی پاگل بنا رہے ہو، یہ مکان تو میرا ہے، میرا نام عبد الرحمن فروخ ہے، اور آج سے 27 سال پہلے میں اللہ کے راستے میں جہاد کرنے کے لیے گیا تھا، آج واپس آیا ہوں۔ جب ماں نے سنا تو کہتی ہے بیٹا یہ تیرے ابو جی ہیں۔ باپ بیٹا گلے ملے، اللہ پاک نے ملاقات کرا دی۔ رات پڑی تو اس کو 30,000 اشرفیاں یاد آ گئیں۔ یہ اپنی بیوی کو کہنے لگا جو میں 30,000 اشرفیاں تجھے دے کر گیا تھا وہ کہاں ہیں؟ اس کی بیوی بڑی عقل مند تھی، کہتی ہے کہ وہ 30,000 اشرفیاں جو ہیں صبح آپ کے سامنے آ جائیں گی، میں نے آپ کا ایک پیسہ بھی ضائع نہیں کیا۔ کچھ عورتیں بڑی عقل مند ہوتی ہیں، وہ اپنے خاوند کی ہر بات کو سمجھ جاتی ہیں۔ بیوی کہنے لگی صبح وہ آپ کے سامنے ہوں گی، میں نے تو آپ کا کوئی پیسہ ضائع نہیں کیا۔ وہ عورتیں اس طرح کی نہیں تھیں کہ ویسے ہی بازار چلی جائیں اور کئی ہزار کے سوٹ ہی خرید کر لے آئیں، ان کو فکر تھی کہ یہ دنیا ایک مسافر خانہ ہے، اللہ نے اصلی گھر تو جنت میں بنا رکھا ہے۔ جب صبح کی اذان ہوئی تو یہ سفر کی تھکاوٹ کی وجہ سے ذرا لیٹ اٹھا، جماعت ہو گئی، یہ مسجد میں جا کر پیچھے ہی کھڑا ہو کر نماز پڑھنے لگا۔ یہ کیا دیکھتا ہے کہ آگے علماء کا گروہ بیٹھا ہوا ہے، ان میں ایک خوبصورت نوجوان بھی بیٹھا ہوا ہے۔ اس نوجوان کے سامنے حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے علاوہ اور علماء بھی بیٹھے ہوئے ہیں۔ یہ علماء کو درس دے رہا ہے، حدیث پڑھا رہا ہے، یہ دور سے دیکھ کر اپنے بیٹے کو نہ پہچان سکا۔ یہ ساتھ والے آدمی سے پوچھتا ہے کہ وہ آدمی جو مسجد نبوی میں ممبر رسول پر بیٹھ کر علماء کو درس دے رہا ہے یہ بندہ کون ہے؟ وہ کہتا ہے کہ آپ کو پتہ نہیں ہے، اس کا نام امام ربی ہے، یہ عبد الرحمن فروخ کا بیٹا ہے۔ اب ذرا تصور کی دنیا میں آئیں، اگر ایک باپ ہو جو جنگلوں میں چلتا پھرتا ہو، جہاد کرتا رہا ہو، اس کا بیٹا مسجد نبوی میں مصلی رسول پر بیٹھ کر علماء کو درس دے رہا ہو، اس باپ کی کیا کیفیت ہوگی؟ اسے کتنی خوشی ہوئی ہوگی۔ یہ دوڑتا ہوا اپنی بیوی کے پاس گیا، اس کو جا کر کہتا ہے اے اللہ والی، میرے بیٹے کو اللہ نے بڑی عظمتیں دے رکھی ہیں، وہ تو مسجد نبوی میں بیٹھ کر علماء کو درس دے رہا ہے۔
بیوی کہنے لگی اب مجھے یہ بتاؤ کیا آپ کو یہ بیٹا پیارا ہے یا پیسے پیارے ہیں؟ یہ کہتا ہے وہ تو 30,000 تھا، اگر لاکھوں دینار بھی ہوں تو میں اپنے بیٹے پر قربان کر دوں۔ بیوی کہتی ہے اے عبد الرحمن، میں نے وہی پیسے خرچ کر کے تیرے بیٹے کو علم سکھایا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس طرح کا ایمان جو ہے ہمارے اندر بھی پیدا کر دے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اپنے بچوں کی بہترین تربیت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ان کے دلوں میں اسلام کی محبت ڈال دے اور انہیں اسلام کے علمبردار بنا دے۔ آمین۔